भाई ये तो वही जावेद अख्तर है ना जिसने सदगुरु को धूल चटा दी थी। ये वही जावेद अख्तर है ना कि जिसने श्री श्री रविशंकर को हरा दिया था। उस जावेद अख्तर को एक मदरसे के स्टूडेंट ने हरा दिया, पता नहीं क्या नाम था उसका, मीनाक्षी वगैरह करके कुछ नाम था। तो उसने कुछ लोगों को बुला रखा था और उसमें उसने एतराज किया हुआ था कि भाई अगरचे ये आदमी अमेरिका में रहता है लेकिन इसको सुनने वाले भारत। भाई मेरी मुझे सुनने वाले सारी दुनिया में। जो प्रेस्टिट्यूट थी कि जिसने ये प्रोग्राम किया, उसने ये छोटा सा क्लिप चलाया, ये जानबूझकर। ये है एपिसोड नंबर 110, 11 महीने पुरानी ये वीडियो है। सबसे पहले तो मैं पूरी मिल्लत इस्लामिया को एक बात की मुबारकबाद देना चाहूंगा, और वो मुबारकबाद है एक निहायत ही कामयाब डिबेट के इनेकाद पर। और मैं समझता हूं कि इसको मैं द ग्रेटेस्ट डिबेट ऑफ ऑल टाइम अगर कहूं तो ये गलत ना होगा। आप में से कुछ लोग ये सवाल कर सकते हैं कि ये मुबारकबाद आप मिल्लत इस्लामिया को क्यों दे रहे हैं, क्योंकि ये डिबेट इस्लाम वर्सेस अदर्स के दरमियान तो थी ही नहीं। तो आखिर क्या वजह रही कि आप इसको फिर मुसलमानों का मसला बना रहे हैं? ये एक बहुत ही वैलिड क्वेश्चन है, और वो वैलिड क्वेश्चन इसलिए है कि जनाब जावेद अख्तर साहब और मुफ्ती शमाइल के दरमियान जो गुफ्तगू हुई थी, जो बात तय हुई थी, वो यही हुई थी कि भाई ये मसला इस्लाम या वर्सेस नॉन इस्लाम का नहीं है, ये मसला एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड का है। कि एक तरफ खुदा को मानने वाले हैं और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो खुदा को नहीं मानते। और जो लोग खुदा को मानने वाले हैं वो तमाम मजाहिब हैं, उसमें क्रिश्चियंस भी हैं, उसमें यहूदी भी हैं, उसमें हिंदू धर्म के मानने वाले भी हैं, उसमें तमाम के तमाम लोग हैं। अगर आपने डिबेट के बाद की एक्टिविटीज को फॉलो न किया हो तो मैं आपको बता सकता हूं, और आप सर्च करके खुद देख सकते हैं। मिल्लत टाइम्स पर जब उनके चैनल पर शम्स तबरेज कासमी साहब ने मुफ्ती शमाइल का इंटरव्यू किया डिबेट के बाद कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में ही, तो उसमें मुफ्ती शमाइल ने एक बात कही और ये कहा कि मैंने आज तमाम मजाहिब का मुकद्दमा लड़ा है। मैंने सिर्फ इस्लाम का मुकद्दमा नहीं लड़ा, तमाम मजाहिब का मुकद्दमा लड़ा है। उसमें हिंदू भी शामिल है, चूंकि हिंदू भी खुदा के वजूद के कायल हैं। और ये बात उन्होंने बहुत जबरदस्त कही, और मैं ये समझता हूं कि उन्होंने मेरी इस बात को दोहराया है, जो बात मैंने उस खचवाला के खिलाफ जब हमने डिबेट की थी, आज से अब पता नहीं कितने साल हो गए, 3 साल हो गए शायद। तो उसके खिलाफ, जो सचवाला के नाम से आया करता था, जिसका शायद अब वजूद ही खत्म हो गया, तो उसके खिलाफ जब हमारी डिबेट हुई थी तो मैंने उस वक्त भी यही कहा था कि मैं मुकद्दमा सिर्फ अहले इस्लाम की तरफ से पेश नहीं कर रहा हूं, बल्कि पूरी इंसानियत की तरफ से, कि जो इंसानियत खुदा के वजूद की कायल है, उनकी तरफ से पेश कर रहा हूं। तो इस डिबेट को भी ऐसे ही लेकर चलने की कोशिश की गई, दोनों फरीक की तरफ से, मुफ्ती शमाइल साहब की तरफ से भी और जनाब जावेद अख्तर साहब की तरफ से भी। और मैं बार बार इस बात को दोहराना मुनासिब समझता हूं कि जावेद अख्तर साहब की जो ट्रोलिंग की गई, हम उससे बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं करते हैं, जो डिबेट के बाद ट्रोलिंग की गई है। तो चलें, ये तो एक जुमला मोतरिजा हो गया। उसके बाद 2 दिन तक पूरी दुनिया में इस बात का एतराफ किया गया कि डिबेट बड़ी शानदार हुई है, और एक मदरसे के तालिब इल्म ने, एक मदरसे से निकले हुए स्टूडेंट ने इंटरनेशनल फोरम पर एक ऐसे मंझे हुए शख्स के खिलाफ जबरदस्त अंदाज से एकेडमिक स्टाइल में मुकदमा रखा है कि जिसकी नजीर को दुनिया ने देखा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ऐसा कभी नहीं हुआ होगा, लेकिन सोशल मीडिया की तारीख में कम से कम सब कॉन्टिनेंट में, उर्दू हिंदी स्पीकिंग वर्ल्ड में ऐसा पहली बार हुआ। और बहुत बड़ी तादाद में जो गैर मुस्लिम हजरात थे, उन्होंने भी इस डिबेट को सराहा। मसलन 2 दिन तक खुद न्यूज चैनल्स के ऊपर इस डिबेट का तस्करा रहा। बड़ी तादाद में हिंदू हजरात ने कहा, सरकारी जो अफराद थे, सरकारी महकमे में जो लोग काम करने वाले हैं, चाहे वो इंतजामिया में हो वगैरह वगैरह, तो हम तक न्यूज पहुंच रही थी, उन्होंने कहा भाई बहुत जबरदस्त डिबेट हुई है, बहुत जबरदस्त अंदाज से बात रखी गई है वगैरह वगैरह। फिर कुछ राइट विंगर्स को 2 दिन के बाद समझ में आया कि भाई उनके साथ तो केस हो गया। ये केस कैसा हुआ
ان کی تو عزت خاک میں مل گئی. یعنی یہ خود ہی ان کے ذہن میں آیا, خود ہی انہوں نے تصور کیا, خود ہی روٹی بنائی اور خود ہی پروسا اور خود ہی دنیا کے سامنے پیش کیا. نہ ڈیبیٹ کرنے والے مسلم فریق کی طرف سے ایک بھی مرتبہ یہ بات کہی گئی, نہ ہی ان کے جو ارد گرد کے افراد تھے ان کی طرف سے یہ بات کہی گئی, نہ میں نے کبھی یہ بات کہی. خود ہی انہوں نے کہا بھائی ہمارے ساتھ تو بہت بڑا کیس ہو گیا. وہ کیس کیا ہوا بھائی؟ جاوید اختر صاحب, جن سے ہم یعنی ان کے بقول وہ جو رائٹ ونگرز ہیں وہ جاوید اختر سے نفرت کرتے ہیں. کیوں نفرت کرتے ہیں؟ سب کو پتا ہے کہ جاوید اختر دن رات ان کے خلاف بات کرتے ہیں. وہ ٹھیک ہے, ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, چونکہ میں ایک پولیٹیکل شخصیت نہیں ہوں اور نہ ہی میں انڈیا کے جو پولیٹیکل حالات ہیں ان کے اوپر کوئی کامنٹ کرنا چاہتا ہوں اور نہ ہی اس کی ضرورت ہے. وہاں کی اپنی لیڈرشپ ہے, وہ جانے. تو یہ جاوید اختر سے نفرت کرتے ہیں اور اس نفرت میں 2 دن تک کے مفتی شمائل کے ساتھ تالی پیٹ رہے تھے. یہ ہوا کہ نہیں 1 منٹ رکو بھائی, بریک. بھائی یہ تو وہی جاوید اختر ہے نا جس نے سدگرو کو دھول چٹا دی تھی. یہ وہی جاوید اختر ہے نا کہ جس نے شری روی شنکر کو ہرا دیا تھا. اس جاوید اختر کو ایک مدرسے کے اسٹوڈنٹ نے ہرا دیا, تو یہ تو انڈائریکٹلی ان کو ہرانا ہوا. یہ ایسا ہی ہے کہ مثلا ایک مضبوط ٹیم ہے, آسٹریلیا کی ٹیم ہے. اب آسٹریلیا نے انگلینڈ کو دھول چٹا دی, اس کے بعد آسٹریلیا نے ویسٹ انڈیز کو دھول چٹا دی. پھر اچانک ایک نیا ملک وجود میں آیا, دنیا کے نقشے پر نیا ملک آیا اور اس نے پہلے ہی میچ میں آسٹریلیا کو دھول چٹا دی. تو ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ والے تو یہ کہیں گے نا یار یہ تو ہماری بھی ہار ہے. یہ ان لوگوں کے ذہن میں بیٹھی خود بخود, کسی نے بٹھائی نہیں, خود بخود بیٹھی. اور اب توپوں کا رخ بدل گیا اور مفتی شمائل صاحب کی طرف ہو گیا. اب ڈیبیٹ کو کریدا گیا کہ اس کے کون سے جملے کو پکڑے. وہ اتنی ویل کیلکولیٹڈ ڈیبیٹ تھی کہ اس کے کسی جملے کو پکڑا نہیں جا سکتا تھا. تو انہوں نے کہا بھائی ڈیبیٹ کو تو سائڈ میں رکھ دو, چلو اب اس کا کچھ نہیں کر سکتے. لہٰذا یہ جو ہم نے کہا نا ویل کیلکولیٹڈ, یہ اس کے الفاظ ویل کیلکولیٹڈ تھے. ایک لفظ مفتی شمائل نے یعنی پہلے سوچا اور اس کے بعد بولا ہے, کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ آگے ان کے ساتھ اگر ڈیبیٹ میں کوئی غلط بات ہوگی تو کیا ہونے والا ہے. پھر ان کے کچھ پرانے بیانات تھے کہ جن سے اتفاق رکھنا کوئی ضروری نہیں ہے, یعنی یہ کوئی ضروری نہیں کہ سارے مسلمان اس سے اتفاق رکھتے ہوں. وہ مفتی شمائل صاحب کے پرسنل بیانات ہیں, مفتی شمائل خود ہی اس کی وضاحت کریں گے, وہ جانے اور ان کے بیانات جانے. تو ان کو سامنے لایا گیا اور اس کے بعد ان کو ٹارگٹ کیا گیا, ان کی میڈیا ٹرائل ان کا شروع ہوا اور اس کے بعد ان کے لیے ان کے ارد گرد دائرہ تنگ کیا جانے لگا. یہ سب کیوں کیا؟ یہ اس لیے کیا چونکہ جو رائٹ ونگرز ہیں وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ بھائی شکست جاوید اختر کی نہیں ہوئی ہے, شکست تو ہماری ہو گئی ہے. تو یہ ہے وہ کن ذہنیت یا کم ظرفی کہ بھائی آپ کو یہ برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ مدرسے سے نکلا ہوا ایک شخص راتوں رات شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گیا, اور اس کی انگریزی بھی بہت شاندار, اس کے پریزنٹیشن بہت زبردست, اس کے بات کرنے کا سلیقہ, اس نے کسی کو بے عزت نہیں کیا, اس نے احترام اور سلیقے کے ساتھ اپنی گفتگو کی. سلیقہ جن کی زندگیوں میں نہیں ہے وہی بد سلیقہ لوگ ہیں کہ جن کو پریشانی ہوئی اس ڈیبیٹ سے. خیر مفتی شمائل صاحب کے خلاف 2-3 دن تک کے ہنگامہ خوب چلتا رہا. اس کے بعد یہ دیکھا یار یہ مفتی شمائل صاحب بار بار ایک بندے کا نام لے رہے ہیں, اب اسے پکڑو. تو پھر توپوں کا رخ ادھر ہونے لگا میری طرف, اور سوشل میڈیا کے اوپر ایک کیمپین چلی میری 11 مہینے پرانی ایک ویڈیو پر. اور یہ کیمپین پہلی بھی چل چکی تھی اور میں نے اسی وقت پریڈکٹ کر دیا تھا, اسی دن جس دن یہ ویڈیو, جس دن یہ سٹریم میں یہ سوال آیا, اسی لمحے میں نے یہ کر دیا تھا کہ اب یہ ویڈیو کلپ بنے گی, چلے گی, رائٹ ونگرز اس کو ٹویٹ کریں گے, اس کے تعلق سے کیمپین کریں گے. اور اسی وجہ سے اس وقت بھی وضاحت کر دی گئی تھی اور اس کے اگلے ہفتے بھی وضاحت کر دی گئی. لیکن سوشل میڈیا کے اوپر کچھ اس طرح کے لوگ کہ جن کی روزی روٹی اسلام دشمنی اور اسلاموفوبیا کے اوپر ٹکی ہوئی ہے, کنٹینجنٹ ہے, ٹھیک ہے, لفظ کنٹینجنٹ کو استعمال کرتے ہوئے آج کل بڑا مزہ آتا ہے. تو جن کی روزی روٹی کنٹینجنٹ ہے اس کے اوپر اسلاموفوبیا پر, تو ظاہر ہے کہ اس روزی روٹی کا سوال تھا. تو انہوں نے دیکھا بھائی مفتی شمائل والا اب چیپٹر کلوز ہو گیا, 2 اسپیچز مل پائیں کہ جن کے اوپر اعتراض کر سکتے تھے, تیسری کوئی بات نہیں ہے. میری اسپیچز کو کتنا ڈھونڈیں گے, ہزاروں ویڈیوز ہیں,
تو وہ ایک ویڈیو پرانی چلتی تھی اور جس کو بالکل یعنی وہ چند سیکنڈ کی ویڈیو ہے، حالانکہ میری ویڈیو بڑی لمبی ہے، لیکن وہ سائل جو آیا تھا سوال کرنے والا، بس وہ چند سیکنڈ میں سوال کر کے چلا گیا، اس کی کلپنگ کر کے انہوں نے اس کو چلانا شروع کیا اور یہ سوچ رہے تھے کہ بھائی مفتی یاسر کو گھیرے لیں گے۔ بھائی صاحب انشاءاللہ میں بتا دوں پہلے ہی، اللہ تعالیٰ نے بڑا مضبوط حصار کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ نہیں پہنچ سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کوئی غلط بات نہیں کرتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم جو بات کرتے ہیں وہ عقل کی بنیاد پر کرتے ہیں، وہ نہ صرف یہ کہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہوتی ہے بلکہ آپ کے ان دھرم گروؤں کے قول کے مطابق بھی ہوتی ہے، خصوصاً اگر مورتی پوجا پر بات کرتے ہیں کہ جو مورتی پوجا کا کھنڈن کرتے آ رہے ہیں، ایک عرصے سے کنڈیم کرتے آ رہے ہیں۔ جہاں تک بات ہے فیتھ کی، ہر انسان کو حق ہے کہ وہ اپنا جس طرح کبھی چاہے فیتھ رکھے۔ ہم آپ کو یا کوئی بھی انسان مجھے مجبور نہیں کر سکتا کہ میں نماز نہ پڑھوں، اس کی ہمت نہیں ہے، ٹھیک ہے، کر کے دیکھے۔ ہم بھی کسی کو مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ غیر اللہ کے سامنے سجدہ نہ کرے، نہ ہمیں اسلامی اعتبار سے اس کا حق ہے، نہ اخلاقی اعتبار سے ہمیں اس کا حق ہے کہ ہم غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرنے پر پابندی لگا دیں، یہ پاسبل نہیں ہے۔ اسلام ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا ہے، خصوصاً اس دنیا میں کہ جہاں اکثر جگہوں پر ہم مسلمان بحیثیت معاہد کے رہتے ہیں، یعنی ہم نے معاہدے کیے ہوئے ہیں، کبھی ٹھیک ہے آپ اپنے جو آپ کا طریقہ عبادت ہے اس کو فالو کریں اور ہمیں ہمارے طریقہ عبادت کے اوپر چلنے دیں۔ اس لیے یہ پاسبل نہیں ہے کہ ہم کسی کے خلاف اس طرح بیان بازی کریں یا ہم کوئی طاقت کے بلبوتے پر کسی کو روکیں، اور اگر کوئی روکتا ہے تو غلط کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جہاں تک یہ بات ہے اکیڈمک ڈسکشن کی، یعنی ہم سے اگر کوئی کانسیپٹ آف آئیڈل ورشپنگ پہ بات کرے گا، ہم سے اگر کانسیپٹ آف وننس آف گاڈ پہ بات کرے گا، ہم سے اگر کوئی شخص کانسیپٹ آف ایگزسٹنس آف گاڈ پر بات کرے گا، کانسیپٹ آف دی کوالٹیز آف گاڈ پر بات کرے گا، تو ظاہر ہے کہ اکیڈمک انداز میں قرآن اور سنت کی روشنی میں اسی طریقے سے عقل و نقل کے مطابق ہم اس کا جواب دیں گے، اور یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کا جواب دیں۔ باقی سامنے والے کا اختیار ہے کہ وہ اس کو قبول کرے یا نہ کرے، ہم کسی کو مجبور نہیں کر سکتے اور اس سے کسی کی جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچنا چاہیے۔ یہ پہلا پوائنٹ ہو گیا۔ دوسرا پوائنٹ، ابھی میں ویڈیو چلانے والا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم لنک بھی پبلک کریں گے، وہ ویڈیو جو عام ہوئی اور اس کے بعد اسی ویڈیو میں میری جو وضاحت ہے میں وہ کر کے انشاءاللہ پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ دوسری بات میں یہ بھی واضح کر دوں کہ یہ جو پروگرام ہوتا ہے ہمارا لائیو اسٹریم، یہ امریکہ میں ہوتا ہے، یعنی بحیثیت میں ایک بھارتی ناگرک نہیں ہوں، میں انڈین سٹیزن نہیں ہوں، میں امریکہ میں رہ کر یہ پروگرام کرتا ہوں۔ جس آرگنائزیشن کے تحت جس کے آرگنائزیشن میں کام کرتا ہوں وہ امریکہ میں رجسٹرڈ ہے، میری تمام کی تمام چیزیں یو ایس میں رجسٹرڈ ہیں۔ ناٹ یہ کہ میں اس سے کوئی پراؤڈ فیل کر رہا ہوں، لیکن میں لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ میں آپ کے جورسڈکشن میں نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر رہ کر میں جو کام کر رہا ہوں وہ اس ملک کے قانون کے مطابق ہے۔ لنک سے لوگ مجھ سے جڑتے ہیں، وہ دنیا بھر سے جڑتے ہیں، وہ کینیا سے بھی جڑ سکتے ہیں، وہ یوگانڈا سے بھی جڑ سکتے ہیں، وہ انڈیا سے بھی جڑ سکتے ہیں، بنگلہ دیش سے، پاکستان سے، افغانستان سے، دنیا میں جہاں جہاں انٹرنیٹ ہے وہاں سے جڑ سکتے ہیں، اور آ کے مجھے کوئی یہ نہیں بتاتا کہ میں انڈیا سے جڑ رہا ہوں، میں اتر پردیش سے ہوں، میں بنگال سے ہوں، میں آسام سے ہوں، مجھے آ کر کوئی یہ نہیں بتاتا کہ میں انڈیا سے نہیں ہوں، فلاں ملک سے ہوں۔ تو ہمیں اس کی، اور نہ ہی ہم اس سے پوچھتے، ہمیں اس کی آئیڈینٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہم اس زبان میں بات کرتے ہیں جو پورے سب کانٹیننٹ میں نہیں، تقریباً پوری دنیا میں اس وقت بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ دبئی میں سیکنڈ لینگویج اردو ہے، سعودی عرب میں سب سے زیادہ عربی کے بعد اردو ہی بولی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ ان ممالک میں اردو بولی جاتی ہے، اس کا کریڈٹ آپ کسی بھی چیز کو دیں، فلم انڈسٹری کو دیں، واٹ ایور، لیکن بہرحال اس زبان میں بات کرتے ہیں کہ جس کو دنیا میں بہت بڑی تعداد میں لوگ سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، بول رہے ہیں۔ تو اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی اگر مفتی یاسر صاحب نے بت پرستی کے خلاف بولا ہے تو یقیناً انڈیا میں جو ہندو ہیں ان کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے، تو یہ آپ غلط سمجھ رہے ہیں۔ کیوں؟ چونکہ آپ اس دنیا میں اکیلے بت پرست نہیں ہیں بھائی صاحب، پورا کیتھولک ورلڈ بت پرست ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مورتی بنا کر یہ لوگ پوجا کرتے ہیں،
اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ بت پرست ہیں، اور جو بھی ہمارے آرگیومنٹ بت پرستی کے خلاف ہیں وہ تمام کے تمام کیتھولکس کے خلاف بھی ہیں. پروٹسٹنٹ میں اکثریت ایسی ہے جو بت پرستی کی بیماری میں مبتلا نہیں ہے، لیکن کیتھولکس بت پرست ہیں، ریڈ انڈینز بت پرست ہیں، آسٹریلیا کے ایبریجنلز بت پرست ہیں. اسی طریقے سے چائنا میں ایک بڑی تعداد بت پرستی کے اندر مبتلا ہے، کمبوڈیا میں بت پرستی ہو رہی ہے، اور تو اور آپ بہت سے مسلم ممالک میں دیکھیں گے جہاں لوگ بت پرستی کے اندر مبتلا ہیں، وہ کھڑے کی پوجا نہیں کر رہے تو لیٹے کی پوجا کر رہے ہیں. تو بت پرستی کا اگر آپ نے یہ سوچ لیا کہ نہیں یہ تو پرائیویٹ لمیٹڈ ہے بت پرستی، تو بات الگ ہے، لیکن یہ پرائیویٹ لمیٹڈ نہیں ہے بھائی، یہ ایک فینومینا ہے جو ہزاروں سال سے دنیا میں ہے. اور ہم جب آئیڈل ورشپنگ کے تعلق سے بات کرتے ہیں تو ایک جنرل گفتگو ہوتی ہے، اس میں کسی خاص مذہب کو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا، ایک کانسیپٹ کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. ٹارگٹ کیا، اس پر کرٹیسائز کیا جاتا ہے. ہم اس دنیا میں ہیں کہ جہاں آپ کو آزادانہ رائے رکھنے کا حق ہے، جہاں آپ اپنی بات تمیز اور تہذیب کے ساتھ رکھ سکتے ہیں، اور جب ہم تمیز اور تہذیب کے ساتھ بات رکھیں گے تو آپ کو سننی پڑے گی. آپ ہماری آواز کو دبا نہیں سکتے ہیں. یہ ہم ایک آزاد دنیا کے اندر سانس لے رہے ہیں، اور اس آزاد دنیا میں ڈائلاگ ہی ہوتا ہے، اور یہ ڈائلاگ آپ کو کرنا پڑے گا، اور نہیں کرنا چاہتے سننا پڑے گا. انشاءاللہ یہ آواز اسی طریقے سے غلط اور باطل تصورات کے خلاف اٹھتی رہے گی، اور یہ آواز اسی طریقے سے بلند رہے گی باذن اللہ تعالی جب تک اللہ سبحانہ و تعالی چاہیں گے. تو یہ جو میں نے شروع میں کہا کہ ہم نے اس ڈیبیٹ کی مبارکباد ملت اسلامیہ کو کیوں دی، اس لیے کہ ہمیں مجبور کیا گیا کہ اس ڈیبیٹ کو ہم صرف مسلمانوں کے لیے کر دیں. حالانکہ وہ مسلمانوں کے لیے نہیں کی گئی تھی، بلکہ وہ ایک ہیلتھی ڈسکشن تھا اس ملک میں کہ جہاں ہیلتھی ڈسکشن کی بے انتہا ضرورت ہے، ضرورت تھی اور ضرورت رہے گی. مختلف چاہے وہ اسلام ورسز کچھ اور ہو، ہندو ورسز کرسچینٹی ہو، کرسچینٹی ورسز بدھزم ہو، بدھزم ورسز جینزم ہو، کچھ بھی ہو، ہیلتھی ڈسکشن ہوتے رہنا چاہیے. اور اس کو ہار جیت سے قطع نظر یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کے خیالات ہمارے پاس پہنچ گئے اور ہمارے خیالات آپ تک پہنچ گئے، اور پھر لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ کہ وہ کیا سوچتے ہیں اور کیا نہیں سوچتے. تو یہ جو بات میں نے آپ سے کہی کہ میں آپ کے جورسڈکشن سے باہر ہوں، یہ اس لیے کہی کہ ایک نیوز چینل نے باقاعدہ، حالانکہ وہ یعنی کہنے کو مین اسٹریم اس معنی کرے کہ ٹی وی پر کہیں آتا ہوگا، لیکن اس کا نام میں نے پہلی مرتبہ ہی سنا ہے، اور اس کی جتنی ویڈیوز میں نے دیکھی اس میں ایک ہی خاتون وہی سب کے ساتھ بحث و مباحثے میں لگی پڑی ہے. پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا، میناکشی وغیرہ کر کے کچھ نام تھا. تو اس نے کچھ لوگوں کو بلا رکھا تھا، اور اس میں اس نے اعتراض کیا ہوا تھا کہ بھائی اگرچہ یہ آدمی امریکہ میں رہتا ہے لیکن اس کو سننے والے بھارت. بھائی مجھے سننے والے ساری دنیا میں ہیں. میں عربی میں بولوں گا تو سننے والے عرب ورلڈ میں ہوں گے، انگلش میں بولوں گا تو سننے والے سارے، اور میں انگلش میں بھی بات کرتا ہوں تو ساری دنیا کے لوگ الحمدللہ مجھے سن رہے ہیں. سو واٹ کہ اگر سننے والے کہیں ہو، کیا آپ یہ چاہتی ہیں کہ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری بات دوسروں تک نہ پہنچے؟ آپ لوگوں تک بات کو پہنچنے دیں، اس میں مسئلہ کیا ہے؟ کیا بات میں کوئی جھول ہے، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صحیح بات دوسروں تک نہ پہنچ جائے؟ اگر دوسروں تک صحیح بات پہنچ جائے گی تو کہیں یہ لوگ صحیح بات کو قبول نہ کر لیں تو ان کو جہالت کے گڑھے میں ڈالے رکھو. تو اس لیے میں نے یہ بات کہی کہ یہ جو مختلف ادھر ادھر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور کچھ ٹویٹس بھی اس تعلق سے ہوئی، میں اپنے ایڈمن پینل سے کہوں گا کہ کامنٹس میں وہ ان ٹویٹر اکاؤنٹس کا، ایکس اکاؤنٹس کا لنک ضرور دیں، اور آپ لوگ جا کر ایسے اسلامو فوبس کو ان کے اکاؤنٹس پر جا کر ان کو رپورٹ کریں، چونکہ یہ لوگ وہ ہیں کہ جو آزادی اظہار رائے دنیا میں، چھوڑ دیجئے انڈیا میں، دنیا میں نہیں ہونے دینا چاہتے. یہ وہ لوگ ہیں، اور ہم ایک ایسی آزاد دنیا میں سانس لے رہے ہیں کہ جہاں رائے کی آزادی کا ہر ایک کو حق ہے. اب آپ یہ کہیں گے بھائی یہ تو بڑا دوغلا پن ہے، آپ اسلامی ملک میں تو اس کی اجازت نہیں دیتے. اسلامی ملک میں بھی آپ کو اپنی بات رکھنے کا حق ہے. اگر مان لیجئے اسی طرح کی ڈیبیٹ جو دلی میں ہوئی ہے، اگر وہی ڈیبیٹ میں کہتا ہوں کابل میں ہو، چلو چھوڑ دو اسلام آباد ہے نا، میں کہتا ہوں کابل میں ہو، تو کابل میں بھی ہونی چاہیے، وہاں پر بھی ہونی چاہیے، چونکہ ہمارے کلچر میں اسلامی جو کلچر رہا ہے عباسی خلافت میں، امیہ کی خلافت میں،
वहां पर ये डिबेट्स हमेशा होती रही हैं। मुअतजिला वो लोग हैं कि जिन्होंने रसूल अल्लाह की सिफात का इंकार किया, और न सिर्फ ये कि उनको रहने दिया गया, बल्कि उनको बड़ी बड़ी सरकारी पोजीशनें दी गई, उनके साथ डायलॉग किया गया, उनके साथ मुनाजरे हुए, उनके साथ डिबेट्स हुई, उनका लिटरेचर छपा, उनका लिटरेचर पढ़ा गया, बाकायदा उनको फिर रिफ्यूट किया गया, और पूरा एक ट्रेडिशन है डिबेट्स का इस्लामिक वर्ल्ड में। आपसे ये किसने कह दिया कि राय की आजादी का इजहार इस्लामिक वर्ल्ड में नहीं किया जा सकता? तो अगर इस तरह की डिबेट, हां, तौहीन के हम हक में नहीं है, ना हम किसी की तौहीन करना चाहते हैं, जो मसलन दूसरे मज़ाहिब के डीटीज है, हम उनकी तौहीन न कभी करेंगे, न कभी करने की इजाजत देंगे, और अगर कोई करता है तो उसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है? हम किसी की तौहीन नहीं करेंगे। हां, लेकिन यह कि हेल्थी डिबेट्स और हेल्थी डिस्कशंस अदियान, मज़ाहिब और रिलीजन्स और धर्मों के दरमियान होते रहना चाहिए। यह इंसान की, यानी खुदा के वजूद का मसला इंसान की शेयर्ड वैल्यू है। यह आप भी मानते हैं, मैं भी मानता हूं, ये हिंदू भी मानता है, ये सिख भी मानता है, ये ईसाई भी मानता है। खुदा के ऊपर किसी एक धर्म का या किसी एक मजहब का कोई अधिकार नहीं है, ये शेयर्ड वैल्यू है। और जब शेयर्ड वैल्यू है तो आपस में कम्युनिकेशन होगा, और जब कम्युनिकेशन होगा तो आप उसको अगर रोकेंगे तो आप ये समझ लीजिए कि आप लोगों को चाहते हैं कि वो जिहालत की दलदल में हमेशा हमेशा पड़े रहें। तो ये चंद इब्तदाई बातें हैं। अब मैं उस वीडियो की तरफ आता हूं जिस वीडियो को बुनियाद बनाया गया, और इस तरीके से उन ट्विटर हैंडल्स ने मेरी चंद सेकंड की वीडियो को बुनियाद बनाकर बाकायदा एक कैंपेन चलाई, और वो सो कॉल्ड नेशनल मीडिया तक ले जाने की कोशिश की, जो बज़ाहिर कामयाब नहीं हुई। एक फालतू के चैनल ने उसको उठाया, आधे घंटे पब्लिक का भी टाइम ज़ाया किया, मेरा भी टाइम ज़ाया किया, मुझे भी इसको देखना पड़ा। बाद में किसी ने मुझे लिंक शेयर किया तो देखा, मैंने 2 दिन के बाद देखा। तो ये जो तरीका है, अच्छा सब मान, ये जो प्रेस्टिट्यूट थी जिसने ये पूरा प्रोग्राम किया, मैं पहले ही बता रहा हूं, प्रोस्टिट्यूट नहीं कह रहा हूं, तो कभी आप जो है इसको भी काट के चला दें। प्रेस्टिट्यूट, जो प्रेस्टिट्यूट थी कि जिसने ये प्रोग्राम किया, उसने ये छोटा सा क्लिप चलाया, ये जानबूझकर। क्लिप तो जहां से उठाया वो वीडियो तो मौजूद है ना सोशल मीडिया के ऊपर, पूरी वीडियो मौजूद है, पूरी वीडियो देखो, उसके अंदर मैंने उसकी वजाहत की है। अब मैं आपको वो वीडियो दिखाना चाहूंगा, और आगे जो उसकी वजाहत है वो भी, और फिर अगले हफ्ते जो वजाहत हुई है वो अलग है। तो जस्ट अ सेकेंड, मैं उस वीडियो को आपके सामने ला रहा हूं, वेट। ओके जी, तो ये मैंने स्क्रीन शेयर कर दी है, आपकी स्क्रीन पर ये आ गया। चलें, ये है एपिसोड नंबर 110, 11 महीने पुरानी ये वीडियो है, और यहां पर एक बंदा जिसका नाम तरकशील है वो आया, और हो सकता है कि इस वीडियो को काटकर वायरल करने के पीछे वही शख्स हो, क्योंकि उसके बाद कभी देखा नहीं गया। ये तंजीमों की तरफ से, संगठनों की तरफ से छोड़े जाते हैं। सुनिए क्या कह रहा हूं मैं। चले, आज किसी को लेना ही नहीं है। हजरत ये मैं तो कह रहा हूँ, आवाज आ रही है? बैठे हुए ना, ये वहाँ पे ट्रम्प ने जो बिजलियां गिराई है ना, उसके बाद मुझे लग रहा है उसके इफेक्ट आ रहे हैं, आफ्टर शॉक। अगर आवाज आ रही है तो मुझे बता दीजिए। चलो इसको निकालो, चलो इसको निकालो। तर्कशील माइक अनम्यूट करे अपना। तर्कशील को लिया है आपने? कहाँ लिया? जी, तर्कशील ऊपर ही है। अच्छा, कैसे हो जनाब? जी बिल्कुल ठीक। जी फरमाइए। हाँ जी, मेरा सवाल ये था मुफ्ती साहब आपसे जी, कि मान लीजिए 2 व्यक्ति, मतलब 2 आदमी बैठे हुए कोई अपराध कर रहे हैं। आप मतलब इस चीज का एहसास कीजिए, मान लीजिए 2 आदमी बैठे हुए अपराध कर रहे हैं। एक व्यक्ति तो मूर्ति पूजा कर रहा हुआ बैठा, और एक व्यक्ति बैठा हुआ किसी बच्चे का बलात्कार कर रहा है। तो कौन सा अपराध बड़ा है? मूर्ति पूजा। बस ये देखना था जी। धन्यवाद मुफ्ती साहब। अच्छा, तो ये दोनों ही आप मेरे ख्याल से सनातन की बुक पढ़ के आए हैं। एक आपने पराशर स्मृति पढ़ ली, और दूसरा जो है आपने वो क्या नाम है इसका, मीमांसा दर्शन पढ़ लिया, या फिर कोई और पढ़ ली, महाभारत वगैरह पढ़ ली। दोनों किताबें पढ़ ली आपने लगता है, और सवाल का जवाब हमसे लेने आ गए। हाँ, नहीं वो तो खैर चले, तर्कशील साहब तो चले गए,
असल में इसको थोड़ा सा तफसील से मैं बस समझा दूं, अगरचे बैक स्टेज है लेकिन अभी लेने की जरूरत नहीं है अनलेस इफ ही हैज अ फर्दर क्वेश्चन। देखें, जब ये होती है बात कि मसलन एक सिनेरियो बताया गया, भाई दो आदमी अपराध कर रहे हैं, एक आदमी मूर्ति पूजा कर रहा है और दूसरा किसी बच्चे का बलात्कार कर रहा है, तो कौन सा अपराध या कौन सा जुर्म ज्यादा बड़ा है? तो एक इंसान की नजर से अगर आप देखें तो ऐसा ही लगेगा कि मूर्ति पूजा करना तो कौन सी बड़ी बात है भाई, किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा ना वो। अच्छा, जो आदमी किसी बच्चे का बलात्कार कर रहा है, उसका रेप कर रहा है, ये किसी को नुकसान पहुंचा रहा है, तो एक जुर्म में दूसरे को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, दूसरे जुर्म में किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया जा रहा। अब आप यहां देखें वहीं चंद सेकंड के बाद मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप इंसान की नजर से देखें तो रेप में दूसरे को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, यानी मैं उसको भी जुर्म कह रहा हूं। तो ये जो ट्वीट वाले हैं या इसी तरीके से वो मीडिया वाली है खातून, वो क्या कह रही है, अरे इस मौलाना ने तो, इस मुफ्ती ने तो रेप को जुर्म ही नहीं माना, जबकि उसी वीडियो में मैं कह रहा हूं कि रेप एक ऐसा जुर्म है, अगर आप इंसान के नुक्ता नजर से देखें तो एक आदमी दूसरे शख्स को नुकसान पहुंचा रहा है और उसको भी मैं जुर्म मान रहा हूं। तो इसका मतलब यह हुआ कि मूर्ति पूजा को अगर गुनाह, और जब हम जुर्म का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो उसको हम गुनाह, जब रेफरेंस पॉइंट खुदा है तो जुर्म का लफ्ज गुनाह के माना में इस्तेमाल होता है, और जब रेफरेंस पॉइंट इंसान है तो जुर्म का लफ्ज क्राइम के माने में इस्तेमाल होता है। तो यहां पर जब हमने उसका रेफरेंस पॉइंट अल्लाह कर दिया तो ऑटोमेटिकली अब ये जुर्म लीगल क्राइम नहीं हुआ बल्कि ये थियोलॉजिकल क्राइम हो गया, और थियोलॉजिकल क्राइम को अंग्रेजी में सिन बोलते हैं। तो भाई खुदा के नजदीक अगर रेफरेंस पॉइंट खुदा है तो उसके नजदीक जो सबसे बड़ा सिन है, जो अनफॉरगिवेबल है, वो मूर्ति पूजा है। ये बात उसी वीडियो में वहीं पर हमने कह दी और उसकी वजाहत भी कर दी कि इंसान के नुक्ता नजर से। फिर यही शख्स अगले हफ्ते आया और उसने कहा कि आप अगर दोनों में से अगर दोनों जुर्म होते हुए देखो तो पहले किसको रोकोगे? हमने कहा रेप को। अब चूंकि उसको वीडियो चलानी थी, कहना ये क्या बात हुई वो यानी उसके लिए ये बिल्कुल गैर मुतवक्के जवाब था। चूंकि वो सीधी बात है, इस डिबेट के बाद पता चला ना कि भाई मदरसे में क्या पढ़ाया जाता है। मैं एक वाकया मुझे जहन में आया, मैं सबको बता दूं कि जब पाकिस्तान असेंबली में जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था, तो एक आलिम दीन थे जो देवबंद से पढ़े हुए थे और देवबंद के बड़े आलिम थे जो वहां हिजरत कर गए थे 1947 में, अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी। तो वहां पर कुछ लोगों ने जो जरा सेक्युलरिस्ट थे, उन्होंने कहा कि जी आपका यहां जनाब इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में क्या काम है, आप कहां लीगल लैंग्वेज को समझते हैं? तो उन्होंने कहा भाई अगर तुम ये एबीसीडी हटा दो तो हम बता देंगे हम कितना जानते हो और तुम कितना जानते हो। मसला खाली एबीसीडी का है ना, यानी अंग्रेजी का है। इस डिबेट ने उस एबीसीडी का भी खात्मा कर दिया, अब एबीसीडी का भी मसला खत्म हो गया। तो ये बात मैंने इसलिए कही कि ये जो है, इसी वो बंदा जब आया तो वो गैर मुतवक्के उसको जवाब मिला। वो सोच रहा था कि जैसे मैंने पहले क्लिप बनाई है आगे भी क्लिप मुझे बन जाएगी। हम जिस लेवल पर जाकर बात करते हैं उस लेवल पर ये सदियों में नहीं पहुंच सकते हैं, उस इंटेलेक्चुअल लेवल के ऊपर। तो मैंने ये कहा कि हम तो रेप को रोकेंगे। कहने ये क्या बात हुई यार, सबसे बड़ा। मैंने कहा भाई वो सबसे बड़ा गुनाह अल्लाह की नजर में, समाज की नजर में, हमारी नजर में सबसे बड़ा गुनाह या क्राइम जिसको कह लें वो रेप है। अगर किसी बच्ची या बच्चे के साथ रेप हो रहा होगा तो हम सबसे पहले उसको रोकेंगे। मूर्ति पूजा को तो हम रोक ही नहीं सकते। हमें अखलाकी कानूनी तौर पर मूर्ति पूजा को रोकने का जवाज नहीं है, खुसूसन अगर मुसलमान किसी मुल्क में मुआहिद के तौर पर रह रहा हो, और अगर मुसलमान मुल्क है और उसमें उसने गैर मुस्लिमों को मूर्ति पूजा करने की इजाजत दे रखी है, तो कोई भी मुसलमान उस गैर मुस्लिम को मूर्ति पूजा करने से नहीं रोक सकता। जो काम खुदा का है वो खुदा करे, जो इंसान का वो इंसान करे। इसमें मसला क्या है, इसमें किसी को प्रॉब्लम क्या है? और अगर ये चीज प्रॉब्लमैटिक है तो भाई सबसे ज्यादा फिर केस ठुकना चाहिए आर्य समाज के ऊपर। आर्य समाजियों ने मूर्ति पूजा का जितना खंडन किया है, जितना उन्होंने उसको कंडेम किया है,
वो, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो कुरान में जितना कंडेमनेशन उससे आगे बढ़ गए, नहीं, लेकिन चूंकि आर्य समाज ने जो भी कंडेमनेशन किया है मूर्ति पूजा का, वो हिंदी में किया है, हिंदी को समझने वाले सारे लिटरेचर उन्होंने तैयार किया है, जबानी तौर पर किया है, तो आप उनके ऊपर क्यों नहीं केस करते? आपकी सोसाइटी उनकी वजह से क्यों नहीं मुतासिर हो रही है? आपके जज्बात को क्यों ठेस नहीं पहुंच रही है जब वो ये काम करते हैं? मेरे पास ऋषि दयानंद की ये किताब है सत्यार्थ प्रकाश, और उसका उर्दू तर्जुमा मेरे सामने मौजूद है। मैंने इसका जो 12वां चैप्टर है वो मूर्ति पूजा से ही रिलेट करता है। तो मूर्ति पूजा के ताल्लुक से उन्होंने क्या लिखा है, इसको देखते हैं। एक मिनट रुकिए। हाँ जी, तो इसमें एक उन्वान उन्होंने बांधा है सफा नंबर 305 में, 12वां नहीं 11वां बाब है, मैंने गलत कहा। बुत परस्ती की खराबियां। अच्छा तौहीद साहब, अगर आप उसको लाना चाहें हिंदी में या इंग्लिश का सामने, तो उसको ले आएं, ठीक है? और मैं उसका जो मेरे पास किताब है मैं उसमें से पढ़ रहा हूं। तो भाई बुत परस्ती के ताल्लुक से ऋषि दयानंद ये कहते हैं, और मैं बता दूं कि इस किताब को मैं इसलिए कोट नहीं कर रहा हूं कि इस किताब को मैं सही मान रहा हूं, झूठ इसमें भी लिखा हुआ है, यह सिर्फ इल्जामी जवाब है कि अगर कोई मुसलमान बुत परस्ती जिसका ताल्लुक इंडिया से नहीं है, खाली पहले ही बता दिया कि कैथोलिक बुत परस्त हैं, एबरिजिनल्स बुत परस्त हैं, रेड इंडियंस अमेरिका में बुत परस्त हैं, साउथ अमेरिका के अंदर बुत परस्ती होती है, कंबोडिया में बुत परस्ती होती है, वियतनाम में बुत परस्ती होती है, चाइना में बुत परस्ती होती है, जापान में बुत परस्ती होती है। हम जब बुत परस्ती के अंदर के लिए ताल्लुक से बात करते हैं तो सारी दुनिया को हम जहन में रखते हैं। तो दयानंद जी कहते हैं, उसमें उन्होंने बहुत सारी खराबियां गिराई हैं। इसमें जो तीसरी खराबी है वो ये है कि मर्दों औरतों का मंदिरों में मेल होने से जिनाकारी, लड़ाई, बखेड़ा और बीमारियां वगैरह पैदा होती हैं, इसलिए मंदिरों में बुत परस्ती नहीं होनी चाहिए। कौन के? मैं नहीं कह रहा हूं भाई, ये ऋषि दयानंद कह रहे हैं, किताब में लिख के चले गए 150 साल पहले। क्या होता है, यानी वो बुत परस्ती को सबब बता रहे हैं, किस चीज का? जिना का, एक दूसरे के साथ इलीगल रिलेशन का, मर्द और औरतों में, और आपस में लड़ाई का, बीमारियों का। अच्छा, उसके बाद यह हो गया तीसरी खराबी। पांचवी खराबी देखें, पांचवी खराबी क्या है? कहते हैं मुख्तलिफ किस्म के मुखालिफ शक्लों, नामों और हालात वाले बुतों के पुजारियों का एक अकीदा न रखने और एक दूसरे के खिलाफ अकीदा रखते हुए बाहमी निफाक बढ़ाने से, यानी आपस में हिपोक्रेसी बढ़ जाती है और एक दूसरे से कंपटीशन बढ़ जाता है, मुल्क की बर्बादी करते हैं। यानी उन्होंने मूर्ति पूजा को देश के खिलाफ बताया है कि देशद्रोही वाला अमल है। अब ये तो मैं नहीं कह रहा हूं, मैं तो उस लेवल वहां तक सोचा नहीं था मैंने कि दयानंद सरस्वती कहां तक चले गए मूर्ति पूजा को कंडेम करते हुए, को उन्होंने इसको देश के खिलाफ बता दिया कि देश के हित में नहीं है। अब आप करें इन पे केस, करें FIR फाइल आर्य समाज के ऊपर, ठीक है, आप उनको कोर्ट में लेकर जाएं, वो तो आपके ज्यूरिसडिक्शन में है भाई। अब क्या हो गया? अच्छा, उसके बाद ये कुछ नहीं है, अभी आगे बढ़ें। आगे वो क्या कहते हैं, जो सातवीं खराबी है, बल्कि छठी खराबी, हाँ जी, छठी खराबी देखें, इसी के भरोसे, यानी बुतों के जो आइडल्स हैं, इसी के भरोसे दुश्मन की शिकस्त और अपनी फतह मानकर बैठे रहते हैं। यानी जब किसी दुश्मन को शिकस्त होती है तो कहते हैं कि बुतों की वजह से हुई और हम बुतों की वजह से जीते, और उनकी हार होकर सल्तनत, आजादी और दौलत का आराम उनके दुश्मनों के कब्जे में हो जाता है। क्योंकि जब बुतों के ऊपर एतमाद करेंगे, बुत कुछ तो कर सकता नहीं है, तो आखिरकार सल्तनत, आजादी, दौलत सब कुछ दुश्मन के पास चली जाती है। और ये लोग मुहताज बिल गैर, यानी दूसरे के मुहताज, दूसरों के ऊपर कंटिंजेंट, दोबारा कंटिंजेंट बोल रहा हूं, दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट और कंटिंजेंट हो जाते हैं। फिर आगे लिख रहे हैं, भटियारे के टट्टू और कुम्हार के गधे के मानिंद दुश्मनों के बस में होकर कई तरह की तकलीफ पाते हैं। ये कौन लोग हैं? ये दयानंद सरस्वती उन लोगों को कह रहे हैं कि जो बुतों की पूजा करते हैं।
ان کے لیے کیا الفاظ استعمال کر رہے ہیں دیانند جی؟ کہہ رہے ہیں کہ کمہار کے بھٹیارے کے ٹٹو اور کمہار کے گدھے. بھائی یہ الفاظ تو ہم نے استعمال نہیں کیے اور نہ ان الفاظ کے استعمال کرنے کے ہم حق میں ہیں. دیانند سرسوتی سے ہم اتفاق نہیں رکھتے ہیں اس معاملے میں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بت پرستی غلط ہے. کیوں؟ اگر اس طرح کے الفاظ مان لیجیے آپ یہ کہیں کہ نہیں جی قرآن میں بھی تو اس طرح کے الفاظ ہیں، اولئک کالانعام بل هم اضل، مشرکین کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ انعام یعنی چوپایوں کی طرح بلکہ ان سے بھی بدتر ہے. تو خالق کائنات اگر کوئی بات اپنی مخلوق کے بارے میں کہے تو یہ خالق کا حق ہے. کائنات کو بنانے والے کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی مخلوق کو کسی بھی طریقے سے کنڈیم کرے. ہم تو نہیں کہہ رہے نا کہ یہ جو مشرکین ہیں وہ ٹٹو ہیں، گدھے ہیں، یہ ہم نے نہیں کہا. یہ دیانند سرسوتی کہہ رہے ہیں. دیانند سرسوتی کریٹر نہیں تھے، کریٹر نہیں ہیں. آریہ سماج والے بھی نہیں مانتے ان کو کریٹر، انسان تھے نا. تو اس انسان نے معاشرے کو کے لیے ایسا لفظ کیوں استعمال کیا جس سے معاشرہ تر بتر ہو رہا ہو؟ آپ کو کیوں پریشانی نہیں ہے آریہ سماج سے؟ تو بھائی آریہ سماج کے تعلق سے آپ لوگ مہم چلائیں، یعنی جو آئیڈل ورشپرز ہیں وہ مہم چلائیں، ساری دنیا کو بلا لیں، وہاں سے بھی بلا لیں، ساؤتھ امریکہ سے، ایمیزون کے جنگلوں سے وہاں سے لے کر آئیں، چونکہ وہ بھی تو پھر ٹٹو ہوں گے نا، وہ بھی گدھے ہوں گے آئیڈل ورشپنگ کر کے آریہ سماجی کو مطابق. تو ان کو بھی لے کر آئیں، ان کو بھی شامل کر لیں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں چلے جائیں، کچھ ایسا کریں. تو یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے؟ یہ اس لیے کہی جا رہی ہے کہ جب آپ اس چیز کو روا رکھتے ہیں کہ اسلام کے خلاف تنقید ہونی چاہیے، اسلام کے خلاف بحث ہونی چاہیے، بالکل کریں، توہین نہ کریں، اور بغیر کسی بلاسفیمی کے آپ جو اعتراض کرتے ہیں اعتراض کریں. ہم یہاں سالہ سال سے اس چینل کے اوپر بیٹھے، دنیا بھر سے لوگ ہم سے سوال کرنے آتے ہیں، اسلام کے اوپر اعتراض کرتے ہیں اور ہم خندہ پیشانی سے جواب دیتے ہیں. ہم کسی آدمی کی توہین کر کے اس کو نیچا نہیں دکھلاتے. ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اسی مقصد سے آتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کے الفاظ جو ہے وہ ہمارا لہجہ کیسا ہونا چاہیے تو یہ آپ کے الفاظ طے کرتے ہیں نا. آپ کے الفاظ صحیح ہوں گے اور آپ صحیح الفاظ کے ساتھ اسلام پہ تنقید کریں گے، کرٹیسائز کریں گے، ہم اس کا جواب دیں گے. اسی کام کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. تو وی بلیو ان اوپن اینڈ ہیلتھی ڈسکشن، اور یہی پوری دنیا کے اندر ہونا چاہیے. کسی اسلامی ملک میں بھی ہونا چاہیے اور غیر مسلم ملک میں بھی ہونا چاہیے، اور جو ملک سیکولرزم کی بنیاد پر ہے وہاں تو سب سے پہلے ہونا چاہیے. تو یہ دراصل گزشتہ چند دنوں کے جو واقعات سوشل میڈیا اور میڈیا پر آئے اس کے تعلق سے یہ آپ حضرات کے سامنے کچھ باتیں رکھنی تھی، اور یہ باتیں رکھنا بے انتہا ضروری تھا. چونکہ میرے تعلق سے یہ کہا گیا کہ بھائی یہ تو انڈیا کے خلاف ہے. نہیں، میں کسی بھی ملک کے خلاف نہیں ہوں. میں اسلام کے حمایت میں اور اسلام کے دفاع میں ہوں. کسی بھی ملک کے خلاف ہونے کا کوئی مطلب نہیں، چونکہ میں جیو پولیٹکس سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آئی ایم ناٹ اے پولیٹیکل پرسنالٹی، آئی ایم اے ریلیجیس پرسنالٹی. تو ریلیجن اور فیتھ کے تعلق سے میں گفتگو کرتا ہوں. تو اس کے تعلق سے یہ کہنا کہ بھائی یہ فلاں ملک کے خلاف ہے، فلاں ملک کے حق میں ہے، یہ ہے وہ ہے، یہ بالکل لو آئی کیو والی بات ہے. اور پھر دیانند سرسوتی کا مطابق آپ وہی ہیں جو آپ کو انہوں نے لکھا ہے، پھر آپ وہی ہیں. یہاں آ کر میں ایگری کروں گا. ٹھیک ہے، یہ چند باتیں آپ لوگوں کے سامنے گوشہ گزار کرانی تھی. اور ہاں اتنا ضرور ہے کہ بعض ایک اور لاسٹ پوائنٹ ہے اور پھر میں انشاءاللہ لنک پبلک کریں گے. میری ویڈیوز بہت سارے چینلز کے اوپر چلائی گئیں گزشتہ چند سالوں میں، اور اس میں جو تھمنیل وغیرہ استعمال کیے وہ ہماری مرضی کے مطابق نہیں تھے. اور بعض چینلوں نے اس طرح کیا کہ میرا فوٹو لگایا، ساتھ میں کسی پنڈت جی کو بٹھا دیا اور اس میں خطرناک والا ہم نے وہ ٹائٹل لگ دیا جو بات میں نے کہی نہیں. ایسے لوگوں کو، یہ مسلم چینلز تھے اور ان لوگوں نے اپنی ٹی آر پی، اپنی ویورشپ بڑھانے کے لیے یہ کام کیا. میں ان لوگوں سے سب سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ ایسی تمام ویڈیوز، چونکہ میں نے یہ بات نہیں کہی ہے، میں کہوں تو بات الگ ہے، میں نے تو کسی پنڈت جی سے مناظرہ نہیں کیا، تو آپ میرے برابر میں پنڈت جی تو کہاں کو بٹھاتے ہیں تھمنیلز میں. یہ تھمنیل دوسروں کو انسٹیگیٹ کرتے ہیں، اس سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ ہمارے پرٹیکولر مذہب کو ٹارگیٹ کر رہا ہے. نو، دیٹس ناٹ دا کیس. تو آپ ایسے تھمنیلز کو ہٹائیں. ویڈیوز لگانے کا وہی طریقہ ہے، اور اگر آپ ویڈیوز میں کوئی کاٹ چھانٹ کرتے ہیں تو اس کا اپروول لے لیں، جو کہ تو ہونی چاہیے. میں نے ابھی
कुछ अरसे पहले जब इस तरह की वीडियोस चंद दिनों के अंदर हमारे सामने आई तो हमने उन लोगों से दरखास्त की कि भाई ये वीडियोस हटा दो। उन्होंने हमारी बात नहीं सुनी, तो फिर हमें स्ट्राइक भेजनी पड़ी। वही होता है कि जब स्ट्राइक भेजते हैं तो फिर मसला होता है कि चैनल उड़ जाते हैं। हम किसी के चैनल को के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेना चाहते। चैनल आप चलाइए और उससे कंटेंट से अगर मान लीजिए आपका कोई फायदा होता है, इल्मी फायदा होता है, मादी फायदा होता है, आई एम नॉट अगेंस्ट इट, आप चलाएं, लेकिन सही से चलाएं, ईमानदारी से चलाएं, जो बात जैसी है वैसी कहें, फालतू के थंबनेल लगाकर आप फिरकावारियत ना फैलाएं। ठीक है, ये चंद बातें आप हजरात के सामने मैंने रख दी हैं। अब मैं बैक स्टेज पर मेरे साथ मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज साहब हैं, तौहीद साहब हैं और अबू तुराब साहब हैं। इन सब हजरात का इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत क्या हाल चाल है आप सभी हजरात के? सब ठीक ठाक? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, चलें तो कुछ आप इजाफा करना चाहेंगे या जी सब? मुफ्ती साहब, ये जो आपने पॉइंट रखे थे उसमें उसी पॉइंट में ये नवा पॉइंट है, इसको भी एक बार अगर रख देते। हाँ जी, इसको भी रख देते हैं। हाँ, तो नवा पॉइंट जो है वो है बदचलन पुजारियों को दौलत देते हैं, वो इस दौलत को जिनाकारी, शराब और गोश्त खाने और लड़ाई बखेड़ों पर खर्च करते हैं, जिससे देने वाले के आराम की जड़ कटकर तकलीफ होती है। लो भाई, इसी को कह रहे हैं ना। तो वो इस दौलत को जिनाकारी, शराब और गोश्त खाने और लड़ाई बखेड़ों पर खर्च करते हैं। किनको कहा जा रहा है? पुजारियों को कहा जा रहा है। कौन कह रहा है? आर्य समाज वाले कह रहे हैं। भाई इनकी अपने घर की खबर लो, क्या कर रहे हो? अच्छा मुफ्ती साहब, इसमें अगर आप हिंदी वर्जन में देखेंगे तो हिंदी वर्जन में इन्होंने जिनाकारी के साथ साथ दो लफ्जों का इस्तेमाल किया है। जिना, उसमें उर्दू में जिनाकारी सिर्फ एक लफ्ज कर दिया गया है। यहाँ पे इन्होंने दो लफ्जों का इस्तेमाल किया है। एक इन्होंने कहा है कि उस धन को वैश्या और पर स्त्री गमन कहते हैं कि जो पराई स्त्री है उसके साथ किसी तरीके का संबंध बनाना। आप कह लें कि जिनाकारी, रेप वगैरह सारी चीजें आ गई। रेप सब आ गए। जी हाँ, चूंकि जिनाकारी एक लफ्ज है जिसमें जिना बिल रजा और जिना बिल जबर दोनों दाखिल हैं। जी, बेहतरीन पॉइंट। ठीक है, ये आर्य समाजी कोने में खड़े होके कह रहे होंगे यार हमें काहे को लपेट रहे भाई। आगे की मुस्तहिक वही है। जी हाँ। अच्छा मुफ्ती साहब, ये साथ ही साथ बात दयानंद सरस्वती जी यहाँ पर ये भी करते हैं कि मूर्ति पूजा आई कहाँ से है। इस पे इन्होंने बात की है जी। ये स्क्रीन सामने है, अगर इसको देखें तो इसमें ये इनसे सवाल होता है, कहते हैं मूर्ति पूजा कहाँ से चली। तो जवाब कहते हैं जैनियों से। वो पूछते हैं कि जैनियों ने कहाँ से ली। जवाब आता है अपनी मूर्खता से। सही बात है जी। आगे नीचे ही एक उत्तर में ये कहते हैं कि पूरा अपना फलसफा बताने के बाद कि जीव चेतन है, मूर्ति जड़ है और ये सारी चीजें की नहीं करनी चाहिए। उसके बाद इन्होंने साफ तौर पे कह दिया यह मूर्ति पूजा केवल पाखंड मत जो जैनियों ने चलाई है, सिर्फ और सिर्फ पाखंड है, इसके अलावा कुछ नहीं। जी चलें, ठीक है, ओके। तो बहरहाल माशाल्लाह ठीक ठाक गुफ्तगू हो गई है और बात मैं समझता हूं कि मुकम्मल तरीके से पहुंच गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं और लिंक को पब्लिक करेंगे। अच्छा, मेरी आवाज आ रही है? मुझे नेटवर्क का बड़ा इशू हो रहा है आज, आपकी भी वीडियो कट रही है। अच्छा हजरत, हम एक तरफ का रुख कर रहे हैं कि हमने आर्य समाज को कोट किया है, तो अगर हम दूसरे रिलीजन को भी देखें कि इस ताल्लुक से वो क्या कहते हैं, तो हमें बाइबल में भी ऐसी चीजें मिलती हैं कि जो सबसे बड़ा गुनाह जिसको कहा गया है वो रूहुल कुदुस को जो है वो क्रिटिसाइज करने के लिए कहा गया है कि अगर कोई ऐसा करे तो ये गुनाह जो है ये माफ नहीं होगा, इसके अलावा सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। अगर हम ओल्ड टेस्टमेंट का रुख करते हैं तो ओल्ड टेस्टमेंट में व्यभिचार यानी कि ये परगमन स्त्री वाला जो मामला है, इसको जब बयान किया जाता है तो उसके लिए सजा नाफिज की गई है। दुनिया में बुरा कहा गया है, गुनाह की कैटेगरी में डाला गया है, लेकिन उसको जो है वो ऐसा नहीं किया गया है कि ये कभी माफ नहीं होगा।
لیکن آپ دیکھیں گے اس کو، اگر آپ کوئی بھی جس نے بائبل پڑھی ہے، یہ جنہوں نے سمجھا ہے، وہ دیکھیں گے کہ جیسس نے آ کے سارے گناہوں کو اکارڈنگ ٹو کرسچن انہوں نے ساری چیزوں کو جو ہے وہ روک دیا. یعنی کہ وچار کرنے والے کو کہا، تھپڑ مارنے والے کو کہا کہ اگر تمہیں ایک گال پہ تھپڑ مارے تو دوسری بھی آگے کر دو، کوئی تم سے کرتا مانگے تو اس کو جو ہے وہ پورا اتار کے دے دو، کوئی تمہارے ساتھ غلط کرے تو تم اس کے ساتھ اچھا کرو. لیکن ایک گناہ ایسا ہے جس کے لیے جیسس نے کہا کہ اس کی معافی نہیں ہے. جیسس کے شاگردوں نے باقاعدہ میتھیو میں ہے، اس کا ریفرنس بھی ہم دے دیں گے انشاءاللہ. میں دے دیتا ہوں، بس ابھی دے دیتا ہوں میں اس کا. یہ کہا ہے میتھیو میں، اور 31-32 اس کی ورس ہے، 12 نمبر کا اس کا چیپٹر ہے. وہاں پہ سامنے ہے نا اسکرین پر. ہاں جی بالکل، یہ آگے سارے مجھے دکھ نہیں رہا نا، اچھا گول گول جا رہا ہے. جی. تو جب اس کو ہم دیکھتے ہیں، جیسس سے جب کہا گیا کہ اگر تمہاری بیوی کسی اور کے ساتھ ریلیشن شپ میں آئے تو کیا اس کو طلاق دینا ہے، صرف ایک یہ صورت بتائی کہ ہاں اگر ایسا معاملات آتے ہیں تو تب طلاق دینا، وہ بھی تب جب تم اپنی پوری پختگی سے اس کی جانچ پڑتال کر لو تب. لیکن اس کو بھی یہ نہیں بولا کہ جیسے کہ اس کو کوڑے مار دیے جائیں، اس کو یہ کر دیا جائے جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کا رول تھا، اس کو تب بھی نہیں، اس کو یہ والے گناہ کو تب بھی نہیں سنجیدگی سے لیا. لیکن بلاسفیمی کرنے پہ کہ یہاں پہ تمہارے ہر ایک گناہ معاف کر دیے جائیں گے، تمہاری ہر ایک چیزیں جو ہیں وہ اسی لوک میں معاف کر دی جائے گی، اسی دنیا میں معاف کر دی جائے گی. لیکن جب تم پوتر آتما کی برائی کرو گے اور اس کے خلاف بولو گے، اس کے خلاف کرو گے، تو وہ تمہیں نہ اس دنیا میں تمہاری معافی ہے اور نہ اس دنیا میں تمہاری معافی ہے. تمہیں جو ہے کوئی سے بھی جہان میں معاف نہیں کیا جائے گا. تو اتنا بڑا گناہ اس کو بائبل اور اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ میں بھی رکھا گیا ہے. ہاں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنے بھی مذاہب دنیا میں ریلیجنز ہیں، دھرم ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں دھرم نہیں ہے، دھرم الگ ہے، مذہب الگ ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے دھرم کیا ہے. تو جتنے بھی ریلیجنز ہیں وہ سب کے سب اسی بات کے اوپر متفق ہیں. چونکہ ہاں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ سب یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا کا مسئلہ ہے. خدا کا ریفرنس پوائنٹ الگ ہے، انسان کا. سوسائٹی کو مینٹین کرنے کے لیے ہم یہ طے کریں گے کہ بھائی کس گناہ کو روکنا ہے، کس جرم کو روکنا ہے، کس کو نہیں روکنا ہے. تو انسان نے طے کر لیا کہ کسی کی پوجا پاٹ کو نہیں روکا جائے گا. ہاں، اگر دوسرے کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، سوسائٹی کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، تو اس کو روکا جائے گا. تو جی، میں سمجھتا ہوں حضرت وضاحت بہت اچھی آ گئی. اور ایک بات یہ ہم کہہ سکتے ہیں، مطلب ان لوگوں سے جنہوں نے ویڈیو وائرل کی تھی، کہ اب آپ کو چاہیے کہ آپ یہ والی اسٹریم کا جو شروع والا حصہ ہے نا، اس کو بھی اسی طریقے سے وائرل کریں. وہ نہیں کریں گے بھائی، کے اتنے کاورڈ لوگ ہیں، اتنے بس میں کیا کہوں. میں سنجیدہ رہنا چاہتا ہوں اس لائیو اسٹریم میں، اور سنجیدگی اور یہی ہمارا ترہ امتیاز ہے کہ ہم بڑی سنجیدگی کے ساتھ اور اکیڈمک انداز میں گفتگو کرتے ہیں. تو باقی جن لوگوں کو اپنا فرسٹریشن نکالنا ہے وہ نکالتے رہیں، ہم یہاں سنجیدگی انشاءاللہ مینٹین کریں گے. لیکن وہ یہ کام کریں گے نہیں، چونکہ یہ ان کے ایجنڈے کے خلاف ہے، ان کی ویلیوز کے خلاف ہے، ان کی اخلاقیات کے خلاف ہے. جن کا دیوتا ابلیس ہو تو وہ کیا کریں گے اس طرح.